لنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: ألا فاعملوا وأنتم من الله على حذر، واعلموا أنكم معروضون على أعمالكم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اس جہان میں اور اس جہان میں، یعنی دنیا میں اور آخرت میں، جو کچھ بنا ہے یا آئندہ بنے گا، یہ سب اللہ کی قدرت اور تخلیق کا شاہکار ہے. اس میں جو نفع ہیں وہ بھی اللہ نے رکھے ہیں، جو نقصان ہیں وہ بھی اللہ نے رکھے ہیں. یہ سانپ میں طاقت نہیں ہے کہ زہر خود بنائے، ہرن میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ نافع اپنے مشک میں پیدا کر دے، مچھلی میں یہ طاقت نہیں کہ وہ عنبر بنائے، صدف میں یہ طاقت نہیں کہ وہ موتی بنائے، کوئلے میں اپنی ذاتی طاقت نہیں کہ وہ ہیرا بن جائے، پتھر میں یہ کوئی طاقت نہیں کہ وہ لال بن جائے اور وہ زمرد بن جائے، یاقوت بن جائے. یہ تو وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ، کہ اللہ تعالی کی نظر پڑی کسی پر، اسے رنگ دیا، اسے شکل دی، اسے صفات دی، اس کو مہلت دی، اس کو وقت دیا، اس کو زندگی دی. اسی طرح اللہ تعالی نے خیر اور شر میں نفع اور نقصان رکھی، نیکی اور بدی میں نفع اور نقصان رکھی، اچھائی اور برائی میں نفع اور نقصان ہے. سانپ کا زہر تو نظر آتا ہے، جھوٹ کا زہر نظر نہیں آتا. آم کی مٹھاس تو محسوس ہوتی ہے، سچ کی مٹھاس محسوس نہیں ہوتی. کیونکہ اللہ نے اس کو امتحان میں رکھ دیا ہے، چیزوں کے نفع دکھائے، چیزوں کے نقصان دکھائے، عمل کا نفع بھی چھپا دیا اور نافرمانی کا نقصان بھی چھپا دیا. قل کل یعمل علی شاکلتہ، ہمیں کہا کرو عمل کرو. فربکم اعلم بمن ہوا اہدا سبیلا، میں جانتا ہوں کون صحیح راستے پر ہے، کون خطا پر ہے. انسان کے پاس ایسا علم نہیں ہے کہ وہ یہ جان سکے کہ اچھائی میں نفع کیا ہے، برائی میں نقصان کیا ہے، قاصر ہے. یہاں آ کر سارے ڈاکٹروں کا علم فیل ہو جاتا ہے. ہم وہ ایک غذا کو دیکھ کر بتا سکتے ہیں اس میں، اب اس میں مفید اور مضر کیا کیا چیزیں ہیں، لیکن وہ حرام کی پکی ہوئی غذا میں کچھ نہیں دکھا سکتے کہ اس میں جہنم کی آگ جل رہی ہے، اور وہ حلال کی روٹی میں نہیں دکھا سکتے کہ اس میں جنت کے پھول کھلے ہوئے ہیں. وہ ایک کان کا پردے کا میل تو دیکھ سکیں گے، کان کے پردے پر لگی آئی ہوئی بیماری تو دیکھ سکے گا، لیکن اس کے اندر موسیقی نے جو رس گند گھولا ہے، وہ کسی بھی اے این ٹی ڈاکٹر کے پاس ایسا آلہ نہیں جو یہ دیکھ کے بتا سکے کہ اس کے کانوں میں موسیقی کا زہر پھیل چکا ہے اور یہ بہت خطرناک ہے، اس کا علاج بہت ضروری ہے. ایک آئی اسپیشلسٹ آنکھ رکھ کے آلے کے سامنے دیکھ کر بتائے گا، آپ کی آنکھ کمزور ہو چکی، وہ آگے ٹیسٹ لے کر بتائے گا، اتنے نمبر کا شیشہ لگے گا، فلاں بیماری لگ چکی ہے. لیکن یہ آنکھ حرام دیکھتی ہے، اس کو دیکھنے کے لیے کسی آئی اسپیشلسٹ کے پاس کوئی آلہ کوئی نہیں. جو آنکھ صحیح ہوگی دیکھنے کے لحاظ سے وہ کہے گا ٹھیک ہے، ممکن ہے وہ اللہ کی نظر میں اندھی آنکھ ہو، اور جو آنکھ کمزور ہوگی دیکھنے کے لحاظ سے وہ کہے گا کمزور ہے، ممکن ہے وہ اللہ کی نظر میں سورج سے زیادہ چمکدار آنکھ ہو. تو وہ دل کے رگوں کو دیکھ کر بتائے گا اتنی رگیں بند ہو چکی ہیں، ایک بند ہے، دو بند ہیں، تینوں بند ہیں، فوری آپریشن کی ضرورت ہے. لیکن ایسا کوئی آلہ ڈاکٹر کے پاس نہیں ہے جو دل کو دیکھ کے بتا سکے کہ اس میں اللہ نہیں ہے، اس میں اللہ کے رسول کی محبت نہیں ہے، اس کی تینوں رگوں میں دنیا بھر چکی ہے، اس کی تینوں رگیں بلاک ہو چکی ہیں. ممکن ہے ایک دل والے ڈاکٹر کی نظر میں 100% ٹھیک ہو،
اور رب کی نظر میں وہ پورے کا پورا بلاک ہو چکا ہو، بیمار چکا ہو، اور ایک دل ڈاکٹر کی نظر میں انتہائی کمزور ہو اور مرنے کے قریب ہو، اور اللہ کی نظر میں انتہائی صحت مند ہو. حضرت ابن مسعود کا فرمان ہے، لو صحت ابدانکم ومرضت قلوبکم لکنتم اهون علی اللہ من الجعلان. اگر تمہارے جسم مضبوط ہو گئے اور دل بیمار ہو گئے تو تم اللہ کی نظر میں گندگی کے کیڑے سے زیادہ ذلیل ہو جاؤ گے. تو دل کی بیماری سے مراد یہاں رگوں کا بند ہونا نہیں، بلکہ دل کا اللہ کو نہ چاہنا، اس کے رسول کی محبت سے خالی ہو جانا، سینے کا دین کے جذبوں سے ٹھنڈا ہو جانا، اندر کے چمن کا اجڑ جانا، اندر میں صحراؤں کا وجود پکڑ جانا، یہ دل کی بیماری کسی ڈاکٹر کو نظر نہیں آئے گی. ہاں وہ رگ بند ہوتی ہوئی بات، میرا چھوٹا بھائی بھی ہے نا، وہ کبھی جاتا ہوں ملنے تو وہ اینجیوگرافی کر رہا ہوتا ہے، تو میں باہر بیٹھ جاتا ہوں انتظار میں، تو وہ چل رہا ہوتا ہے ٹی وی، اس میں وہ دل دھڑکتا ہوا، رگیں چلتی ہوئی، مجھے تو سمجھ میں تو نہیں آتا، لیکن وہ تین بڑی رگیں نظر آتی ہیں، تو عام آدمی بھی دیکھ سکتا ہے. پھر وہ آگے وہ اسٹنٹ لے جا رہے ہوتے ہیں، ایک جگہ سے بند ہوتی، پھر وہ جا کے پھنستا، پھر ایسے کھل جاتی ہے، وہ سارا کئی دفعہ آنکھوں سے دیکھا. وہ یہ تو دیکھ لے گا کہ یہاں رگ بند ہے، یہاں ڈالو آلہ یہ کھل جائے، لیکن وہ یہ کہاں سے دیکھے گا کہ ساری رگوں سے اللہ نکل چکا ہے، ساری رگیں بند ہو چکی ہیں، دنیا کی ساری غلاستوں نے دل کی تمام رگوں کو بند کر دیا ہے. اگر یہ اس حال میں مر گیا تو برباد ہو گیا، کیونکہ اس دل پہ درد نہیں اٹھتا، اس کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا. ہاں وہ روح پہ اٹیک ہوتا ہے کہ روحیں ویران ہو جاتی ہیں، سینے خالی ہو جاتے ہیں، زندگی بے مقصد ہو جاتی ہے، منزل گم ہو جاتی ہے، سوائے پیسے کی کھنک کے کچھ نہیں سنائی دیتا، اور سوائے اپنی لذتوں کے کچھ نہیں اس کو دکھائی دیتا، اور سوائے پیٹ کی پوجا کے کوئی اس کا معبود نہیں رہتا، اور سوائے اپنے نفس کے کوئی اس کا قبلہ نہیں رہتا. اس کے قبلے بدل جاتے ہیں، اس کے رخ بدل جاتے ہیں، اس کے اطوار ترجیحات بدل جاتی ہیں. ان علامتوں سے پتہ چلتا ہے کہ دل مرا ہوا ہے. اس لیے ابن مسعود نے فرمایا، اطلب قلبك عند ثلاثة مواطن، تیرا دل بیمار ہے یا ٹھیک ہے، تین جگہ دیکھو، تین جگہ. عند سماع القرآن، دیکھو تیرا دل قرآن میں لگتا ہے کہ نہیں لگتا. فی مجالس الذکر، دیکھو تیرا دل اللہ کے ذکر کی مجلسوں میں لگتا ہے کہ نہیں لگتا. فی اوقات الخلوة، دیکھو تمہارا دل تنہائی میں اللہ کے لیے تڑپتا ہے کہ نہیں تڑپتا. فَإِن لَمْ تَجِدْهُ فِي هَذِهِ الْمَوَاطِنِ، اگر تیرا دل قرآن میں نہ لگے، اللہ کے ذکر میں نہ لگے، تنہائی میں اللہ کی یاد میں نہ لگے، فَسَلِ اللَّهَ أَنْ يَمُنَّ عَلَيْكَ بِقَلْبٍ فَإِنَّهُ لَا قَلْبَ لَكَ، تو مانگ اللہ سے کہ اللہ تجھے دل عطا فرمائے کہ تیرا دل مر چکا ہے، اس کا آپریشن کروا لو، دل کے مرض پر تو بخشش ہوگی. اور وہ دل جو روح کا لطیفہ ہے، اگر وہ بیمار ہو گیا تو تباہی اور بربادی کے دہانے کھل جائیں گے. دل کا اٹھا ہوا درد گناہوں کی بخشش کا ذریعہ، پیٹ کا اٹھا ہوا درد گناہوں کی بخشش کا ذریعہ. ایک دن بخار ہو جائے، ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے. ایک دن سر میں درد ہو جائے، ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے. لیکن بھائیو، اگر دل، وہ دل جو روح کو دھڑکاتا ہے، جو روح کو سپلائی دیتا ہے، وہ دل اگر بیمار ہو گیا تو یہ اللہ کی نظروں میں گندگی کے کیڑے سے زیادہ حقیر ہو جائے گا. لَكُنْتُمْ أَهْوَنْ عَلَى اللَّهِ مِنَ الْجُعْلَانِ، تم گندگی کے کیڑوں سے زیادہ ذلیل ہو جاؤ گے. جو آنکھ اللہ کو نہیں پہچانتی، جو کان اللہ کی آواز نہیں سنتے، جو دل اللہ کی محبت میں نہیں دھڑکتا، جو سینہ اس کے دین کے درد سے خالی ہے، یہ اللہ کی نظر میں مردہ جسم ہے. جن کے دفن کرنے کا انتظام کرنا تھا، ان کو جب بازاروں میں چھوڑا تو بازاروں میں بدبو پھیل گئی، جب ان کو گھروں میں چھوڑا تو گھر گندے ہو گئے، جب ان کو دفتروں میں چھوڑا تو دفتر گندے ہو گئے، جب ان کو عدالت میں چھوڑا تو عدالتیں خود ظالم بن گئیں، جب ان کو حکومت کے ایوانوں میں چھوڑا تو ایوان خون سے رنگین ہو گئے، اور جب ان کو سیاست میں چھوڑا تو سیاست وہ ظلم و ستم کی داستانیں نئی نئی لکھنے لگ گئی، اور جب اس کو معاشرت کے میدان میں چھوڑا تو ساری معاشرت عدم توازن کا شکار ہوئی. وہ باپ کے روپ میں ابھرا تو وہ نافرمان، وہ بھائی کے روپ میں ابھرا تو نافرمان، وہ بیٹے کے روپ میں ابھرا تو نافرمان، وہ بیوی کے روپ میں آئی تو نافرمان، وہ بیٹی کے روپ میں آئی تو نافرمان، وہ جس جس روپ میں ڈھلتا چلا گیا، اس کا سانچا وجود وہیں وہیں گند پھیلتا چلا گیا، کہ گندگی کا کیڑا جدھر کو جاتا ہے گندی پھیلاتا ہے. لَكُنْتُمْ أَهْوَنْ عَلَى اللَّهِ مِنَ الْجُعْلَانِ،
تو گندگی کے کیڑے سے تشبیہ دینے میں یہ خوبصورت